मुझे तो लगता था अबू के हसन अंकल ही आपके इकलौते दोस्त थे। हैरत है आज इस घर में आपका कोई जिंदा दोस्त आपसे मिलने आ रहा है, वरना तो पड़ोसियों और आपके साबका ऑफिस कोलीग्स के अलावा कोई आपसे मिलने नहीं आता। तौफीकुल इस्लाम की आमद पर हमदान ने मुस्कुराकर बाप को मुखातिब किया। भाइयों जैसा दोस्त तो सिर्फ हसन ही था बेटा जी। बाकी कॉलेज वॉलेज के सभी दोस्त मेरी तरह बीवियों को प्यारे हो चुके हैं। सरे राह मुलाकात हो जाए तो हो जाए, घर आने का तकल्लुफ कोई नहीं करता। इब्रार अहमद मुस्कुराए थे। वैसे आप फैसला कर लें अबू कि हसन अंकल आपके दोस्तों जैसे भाई थे या भाइयों जैसे दोस्त। हर बार आप मुख्तलिफ स्टेटमेंट देते हैं। हमदान बात से बात निकालता था। गुज़िश्ता चंद बरसों से इब्रार अहमद दिल के मर्ज में मुब्तला थे। एक बार बाईपास हो चुका था। हमदान और नाइला ने ज़बरदस्ती उन्हें कबल अज वक्त रिटायरमेंट दिलवा दी थी। वो अब अमली तौर पर घर तक ही महदूद थे, लेकिन हमदान बाप को भरपूर कंपनी देता था। बाप बेटे की बेसरोपा गुफ्तगू पर नाइला बज़ाहिर झुंझलाती, लेकिन दिल ही दिल में बेटे की बलाएं लेती। इस घर की सारी रौनक हमदान के दम कदम से थी, और अब नाइला बेटे के सर पर सेहरा सजाकर ये रौनकें मजीद बढ़ाना चाहती थी। एबिश के घर वालों को इतवार को बुलाने का इरादा मुलतवी करते हुए नाइला शौहर के दोस्त की पुरतकल्लुफ़ दावत की तैयारी में जुट गई थी। इब्रार अहमद विलायत पलट दोस्त से बहुत गर्म जोशी से मिले थे। खाने के बाद दोनों दोस्तों की भरपूर महफिल जमी थी। कॉलेज के दिनों के किस्से, दोस्तों की शरारतें, सुनहरी यादें, बीता वक्त सब दोहराया गया। इब्रार इन बातों में हसन की बात ना छेड़ते ये कैसे मुमकिन था। और फिर यूं ही बरसबीले तज़क्रा तौफीक साहब को याद आया। हाँ यार, याद आया, वो जो हसन की मिसेज थी, शादी के बाद बहरीन जा बसी थी। हाँ, सजीला भाभी। तुम जानते हो उनके मुतालिक? इब्रार अहमद ने दोस्त की बात काटते हुए बेताबी से पूछा। मैं उनसे तो ज्यादा वाकिफ नहीं था इब्रार, क्योंकि जाहिर है हसन तुम्हारा तो लंगोटिया था, जबकि मेरी उससे रस्मी अलैक्स लैक थी। इधर अमेरिका में चंद दिनों के लिए एक फैमिली हमारे पड़ोस में आ बसी थी। बेचारी मुनज़्ज़ा आपा फारुहुल बाल बूढ़ी खातून थी। बेटा बहू काम पर निकल जाते तो वो अक्सर हमारे यहाँ आ जाती। मेरी बेगम साहिबा उनसे काफ़ी गपशप लगाती थीं। एक दिन वो अपना ख़ानदानी एल्बम उठा लाई। मुझे भी मुरवत में देखना पड़ा। इसमें हसन की तस्वीर देखी तो मैं फ़ौरन पहचान गया। पूछा तो उन्होंने बताया कि वो हसन की तायाजाद बहन है। तौफीक बता रहे थे और इब्रार बहुत सब्र सुकून से उनकी बात मुकम्मल होने का इंतज़ार कर रहे थे। इन्हीं की जुबानी पता चला कि हसन की बीवी भी अब इस दुनिया में नहीं। 8-10 बरस पहले वो भी कैंसर से शिकस्त खाकर दुनिया से रुखसत हो गई। तौफीक के बताने पर इब्रार सन्नाटे में आ गए। और तबीन, मेरा मतलब है हसन की बेटी। कुछ लम्हों बाद उन्होंने संभल कर पूछा। हसन की कोई बेटी भी थी? तौफीक उल्टा पूछने लगे। तौफीक, तुम मुझे इन मुनज़्ज़ा आपा का कॉन्टैक्ट नंबर दे सकते हो? इब्रार ने पूछा। वो फैमिली तो कुछ अरसे बाद ही कैलिफोर्निया वापस चली गई थी। वहाँ की ज़िंदगी बहुत तेज़ रफ्तार है यार, हर कोई अपनी ज़िंदगी में मगन। हमने उनसे दोबारा राब्ते की ज़रूरत ही महसूस नहीं की, ना उन्होंने। तौफीक बता रहे थे। इब्रार अब चाह कर भी उनकी बातों में मज़ीद दिलचस्पी ना ले सके। 2-2.5 घंटे बाद तौफीक रुखसत हुए थे। इब्रार ने सर हाथों में गिरा लिया। सजीला भाभी भी दुनिया से रुखसत हो गई नाइला, और हमें इल्म ही ना हो सका। वो कर्ब का शिकार थे। नाइला खुद सजीला के इंतकाल की खबर सुनकर सदमे में गिर गई थी। फिर भी उन्होंने शोहर को दिलासा देने की हर मुमकिन कोशिश की। मैं एक बार ताबीन के बारे में जानना चाहता हूँ, वो कहाँ है, कैसी है? माँ के बाद उसकी ज़िंदगी किसी मसले से दो चार तो नहीं? मैं अपने दिल की तसल्ली चाहता हूँ नाइला, लेकिन ताबीन से राब्ते की कोई सूरत नज़र नहीं आ रही। वो बेचैन थे। आप बिला वजह परेशान हो रहे हैं इब्रार। हो सकता है ताबीन की भी शादी हो चुकी हो। वो जहाँ भी होगी इंशाल्लाह खुश खुरम जिंदगी बसर कर रही होगी। नाइला ने उनका ध्यान बटाना चाहा। मैं बहावलपुर का एक चक्कर लगा कर आता हूँ। सजीला भाभी का मेका किस इलाके में था मैं जानता हूँ। हसन की बारात के साथ मैं गया था वहाँ। इब्रार ने जैसे नाइला की बात सुनी ही न थी। वो अपने ख्यालों में मगन बोले थे। 24 बरस बाद भी वो खानदान वहाँ आबाद होगा? सोच है आपकी। इस मुद्दत में 3 मकान तो हमने खुद बदल लिए हैं। नाइला शोहर की बात सुनकर कुछ झुंझला ही गई थी। कोशिश करके देखने में क्या हर्ज है?
کراچی کے مقابلے میں بہاولپور بہت چھوٹا شہر ہے۔ سجیلا بھابی کے والد تو حیات نہ ہوں، وہ تو جب بھی بہت بیمار تھے، لیکن ان کے بڑے بھائی کو تو ڈھونڈ ہی سکتا ہوں میں۔ آپ کہیں نہیں جا رہے، دل کے مریض ہیں آپ، اپنی طبیعت کا ہی کچھ خیال کر لیں۔ نائلہ کو شوہر پر غصہ آنے لگا۔ ایک بھولے بسرے قصے کو لے کر وہ پھر سے اتنے بے چین ہو گئے تھے، لیکن اس بار نائلہ کے سمجھانے کا مطلق اثر نہ ہو رہا تھا۔ وہ اپنی بات پر ڈٹے ہوئے تھے۔ نائلہ شوہر سے خفا تھی۔ آخر حمدان کو ہی معاملہ سلجھانا پڑا۔ حسن انکل کی بیٹی کی خبر خیریت دریافت کرنا چاہتے ہیں نا آپ؟ یا بہاولپور کے سیر سپاٹے کا بھی ارادہ ہے ابو؟ اس نے سنجیدگی سے باپ سے دریافت کیا۔ بس ایک بار تابعین کی خیر خبر مل جائے، میں فقط یہ چاہتا ہوں، وہ بھی سنجیدگی سے بولے تھے۔ تو ٹھیک ہے، تابعین کی خیر خبر آپ کو گھر بیٹھے بٹھائے مل جائے گی۔ اس مقصد کے لیے آپ کو کراچی سے بہاولپور جانے کی قطعاً ضرورت نہیں۔ کیوں؟ تمہارے پاس کوئی جادو کا چراغ ہے؟ وہ عادت کے برخلاف چڑ کر بولے۔ میں خود ہوں نا چراغ کا جن۔ میں کل ہی بہاولپور جاتا ہوں اور آپ کو ان محترمہ کا کانٹیکٹ نمبر لا کر دے دوں گا۔ وہ دنیا کے جس بھی کونے میں ہوگی، آپ اس سے بات کر کے اپنے دل کی تسلی کر لیجئے گا۔ بس مجھے مختصراً حسن انکل کا سسرالی بائیو ڈیٹا بتا دیں۔ حمدان نے باپ کو مخاطب کیا۔ نائلہ ٹھنڈی سانس لے کر رہ گئیں، مگر جانتی تھی باپ کی طرح بیٹا بھی دھن کا پکا ہے، سو سمجھانا فضول تھا۔ نیکسٹ سنڈے ایبش کے گھر والے ہمارے ہاں انوائٹڈ ہیں۔ اس سے پہلے آپ دونوں باپ بیٹا اپنی ساری مصروفیت نمٹا لیجئے، وہ اٹل لہجے میں کہہ کر چلی گئیں۔ ابرار نے چڑھتی نگاہ ان پر ڈالی تھی، پھر بیٹے کو ضروری تفصیلات فراہم کرنے لگے تھے۔ نوابوں کا بسایا ہوا یہ شہر آج بھی نوابی شان و شوکت رکھتا تھا۔ کراچی جیسے وسیع و عریض شہر کے مقابلے میں واقعی ایک ننھا منھا سا شہر تھا، لیکن حمدان کو یہ خوبصورت اور پرسکون سا شہر اچھا لگا تھا۔ حسن انکل کے سسر کی کسی زمانے میں شاہی بازار میں کھلونوں کی دکان تھی، ان کا گھر بھی وہیں کوچہ گل حسن میں تھا۔ حمدان نے ان معلومات کی روشنی میں تابعین کا ننھیال ڈھونڈنا تھا۔ شاہی بازار کے دکانداروں سے اس نے ممکنہ مرحوم نور الدین صاحب کے بارے میں دریافت کرنا شروع کیا۔ ہر کوئی لا علمی کا ہی اظہار کر رہا تھا۔ جب وہ تھک ہار کر مایوس ہو گیا تو ایک چھوٹی سی گھڑیوں کی دکان پر بزرگ صورت دکاندار بیٹھے ملے۔ ہو سکتا ہے محترم بزرگ ہی 24 برس پہلے کے دکانداروں سے واقفیت رکھتے ہوں۔ وہ نئی آس لے کر دکان کی سیڑھیاں چڑھ کر اندر گیا تھا۔ ہاں بیٹا، نور الدین بھائی کی اسی بازار میں دکان تھی، لیکن وہ تو برسوں پہلے انتقال کر گئے تھے۔ شکر ہے خدایا، حمدان نے بے ساختہ شکر ادا کیا۔ شکرانے کا یہ اظہار سراغ ملنے کی خوشی میں تھا، لیکن بزرگ دکاندار نے اسے گھورا تو حمدان کو غلطی کا احساس ہوا۔ کسی کے انتقال پر اتنی خوشی کا اظہار نامناسب حرکت تھی۔ دراصل انکل جی، میں کراچی سے آیا ہوں، مجھے نور الدین صاحب کی فیملی سے ملنا ہے، بہت ضروری کام ہے۔ آپ پہلے شخص ہیں جنہوں نے ان کے بارے میں جاننے کا اعتراف کیا ہے، ورنہ میں پچھلے 2 گھنٹوں سے یہاں سے وہاں چکر کاٹ رہا تھا، لیکن کوئی بھی ان سے واقفیت کا دعوے دار نہ نکلا۔ حمدان نے اپنی سی وضاحت دینے کی کوشش کی۔ نور بھائی کی فیملی میں آپ کو کس سے ملنا تھا بیٹا؟ ان کا ایک ہی بیٹا تھا، پچھلے برس اس کا بھی انتقال ہو گیا، بزرگ ہستی نے بتایا تھا۔ اور ان کی ایک بیٹی جو بحرین میں ہوتی تھی؟ حمدان نے پوچھا۔ وہ بیچاری بھی فوت ہو گئی، کینسر تھا اسے، دکاندار انکل نے بتایا تو حمدان کو معلومات کی درستی کا یقین ہو گیا۔ قدرت نے آخر اسے بالکل درست بندے سے ملوا دیا تھا۔ نور الدین بھائی کی بیوہ اپنی نواسی کے ساتھ ہی رہتی ہیں، ریاض کالونی میں گھر کرائے پر لیا ہوا ہے۔ بیٹے کی زندگی میں سب اکٹھے رہتے تھے، لیکن تابش مرحوم کی اولاد نے باپ دادا کا نام ڈبویا ہے، بہت ناخلف اور آوارہ بچے ہیں۔ بیوی بھی تیکھے مزاج کی ہے، اس لیے تابش کے انتقال کے بعد صفیہ بھابی اپنی نواسی کو لے کر الگ ہو گئیں۔ تھینک گاڈ۔ تابعین کا سراغ ملنے پر حمدان دوبارہ اللہ کا شکر بجا لایا۔ باقی کی معلومات سے اسے چنداں دلچسپی نہ تھی۔ انکل، آپ مجھے ان کے گھر کا ایڈریس سمجھا سکتے ہیں؟ میرا مطلب ہے نور الدین صاحب کی اہلیہ جہاں رہتی ہیں۔ اس نے بہت لجاجت بھرے انداز میں انہیں مخاطب کیا۔ لیکن میاں، تمہیں آخر ان سے ایسا کیا کام ہے؟ انکل کچھ متذبذب ہو گئے۔ حمدان کو ان کی احتیاط پسندی ذرا بری نہ لگی۔ اس نے مختصر الفاظ میں سچائی بیان کر دی۔
बस मेरे वालिद साहब अपने मरहूम दोस्त की बेटी की खैरियत जानना चाहते हैं। मुख्तसर लफ्ज़ों में हसन अंकल और इब्रार अहमद के हालात ज़िंदगी बताकर उसने अपने आने का मकसद बयान कर दिया था। दुनिया ऐसे ही अच्छे लोगों के वजूद से कायम है बेटा। अल्लाह तुम्हारे वालिद को जज़ा दे, तुम भी नेक माँ बाप की फरमाबरदार औलाद हो। मैं तुम्हें सफ़िया भाभी के घर का पता समझा देता हूँ। हमारे तो बहुत गहरे ताल्लुकात थे उनके घराने से। मेरी मरहुमा बेगम की गहरी सहेली थी सफ़िया भाभी, लेकिन जब से रियाज कॉलोनी गई हैं मैं खुद सिर्फ एक बार उनसे मिलने गया हूँ। वो खुद कभी शहर आए तो दुकान पर आ जाती हैं, लेकिन अब तो कई महीनों से चक्कर नहीं लगाया। जाहिर है बहुत ज़ईफ हो गई हैं, बीमार भी रहती हैं। बतूनी से अंकल बोल रहे थे और चूंकि हमदान को उनकी जानिब से फर्मा बरदारी का सर्टिफिकेट मिल चुका था, सो मुद्दब अंदाज में सर हिला हिलाकर उनकी बात सुनता रहा। मेरी दुकानदारी का टाइम न होता तो मैं तुम्हें खुद छोड़ आता, लेकिन आओ तुम्हें रिक्शे में बिठा देता हूँ। रिक्शे वाले को ही पता समझा दूंगा। वो उसके साथ हो लिए। मजीद गेट से बाहर आकर रिक्शा मिला था। उन्होंने रिक्शे वाले को जुजियात के साथ पता समझा दिया था। 10 मिनट से भी पहले रिक्शे वाले ने मतलूबा मकान के सामने उसे उतार दिया था। हमदान के सर से भारी बोझ उतर गया था। वो बाप से वादा करके आया था कि उनका काम करके आएगा, लेकिन अपनी मुहिम की कामयाबी का उसे खुद यकीन न था। हसन अंकल की बेटी का सुराग मिलने पर शुक्र मनाता बहुत हशाश बिशाश मूड में उसने दरवाज़ा बजाया था। चंद लम्हों बाद कदमों की चाप सुनाई दी थी। जी कौन? मुदरसी निस्वानी आवाज़ ने इस्तफसार किया था। जी मैं। वो अपनी जोन में वापस आ चुका था। जरा सा दरवाज़ा खोलकर जरीमे से मोहतरमा ने झांका। जी फरमाइए, किससे मिलना है आपको? संजीदगी से इस्तफसार किया गया। हमदान ने अंदाज़ा लगाया कि वो ताबीन ही होगी, लेकिन वो एकदम से मुंह फाड़ कर उसे ये न कह सका कि वो उससे मिलने की खातिर ही आया है। दूसरी जानिब ताबीन उसकी खामोशी से उकता गई थी। जी भाई साहब, बताइए नाम क्या है आपका? किससे मिलना है आपको? कहीं किसी गलत दरवाजे पर तो दस्तक नहीं दे बैठे आप? ताबीन उसके हाथ में मौजूद छोटा सा सफरी बैग देखकर भांप चुकी थी कि वो कोई मुसाफिर है और यकीनन एड्रेस गलत जानकर उनका दरवाज़ा बजा बैठा है। उसके मुंह से भाई साहब का लफ्ज़ सुनकर हमदान ने बुरा सा मुंह बनाया था। देखिए मोहतरमा, मैं बावसूख मालूमात की रोशनी में इस घर तक पहुंचा हूँ, और जहाँ तक नाम का ताल्लुक है तो नाम बताने पर भी आप मुझे नहीं जान पाएंगी। वैसे भी नाम में रखा ही क्या है? गुलाब को जिस नाम से भी पुकारो वो गुलाब ही रहेगा। चमड़े की जुबान बिलावजह फिसली थी। ये शेक्सपियर ने गुलाब के बारे में कहा था मोहतरम, आपके बारे में नहीं। सीधी तरह नाम और काम बताइए अपना। इस बार वो तेज लहजे में बोली। अगर आप ताबीन हैं तो मुझे अंदर आने दीजिए, काम भी बता दूंगा। खफा हुए बगैर मुस्कुराकर नरम लहजे में उसे मुखातिब किया। आप मेरा नाम कैसे जानते हैं? वो सरासीमा हुई। मुझे मेरे मौक्लों ने बताया है। उसे पल पल रूप बदलते लहजे वाली लड़की को जिच करके जाने क्यों मजा आने लगा। आप वकील हैं? वो हैरान थी। वकील तो आप हैं जिनकी जिरह खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। मोहतरमा, मैं कराची से आया हूँ। हसन अंकल मेरे अब्बू के बहुत गहरे दोस्त थे। मुझे मेरे वालिद साहब ने खसूसी तौर पर आपकी खैरियत जानने के लिए भेजा है। यानी गुफ्तगू खासी तूल पकड़ चुकी थी, इसलिए हमदान ने अपनी गैर संजीदगी पर दिल ही दिल में खुद को डपटा और इस बार सीधी बात की। दूसरी तरफ ताबीन गोया साकत हो गई थी। जिंदगी में पहली बार कोई उसके मरहूम बाप का हवाला देते हुए उससे मिलने आया था। उसने मेकानिकी अंदाज में दरवाज़ा खोल दिया। हमदान शुक्र मनाता उसके पीछे अंदर दाखिल हुआ था। मेरी नानी जान बीमार हैं, चल नहीं सकती। आइए उनके कमरे में ही आ जाएं। वो उसे लेकर नानी के कमरे में आ गई थी। वो ज़ईफ़ा तकियों के सहारे बेड पर नींद दराज थी। ताबीन के हमरा एक अजनबी सूरत देखकर चौंकी थी। नानी जान, ये कह रहे हैं कि ये कराची से आए हैं। मेरे बाबा के दोस्त के बेटे हैं, ताबीन ने नानी को बताया था। उसके लहजे में अब भी बेयकीनी थी। मैं सबूत के तौर पर हसन अंकल और अपने वालिद की तस्वीरों वाला एल्बम भी साथ लाया हूँ। हमदान ने फौरन बैग में से एल्बम निकालकर ताबीन को थमाया था। उसने कोई कोई से अंदाज में एल्बम पकड़ लिया। बैठो बेटा, खड़े क्यों हो? नानी ने शफकत भरे अंदाज में उसे मुखातिब किया था। हसन अंकल मेरे अब्बू के बहुत गहरे दोस्त थे। अब्बू को चंद रोज कबल ही सजीला आंटी की वफात के बारे में पता चला। वो फकत हसन अंकल की बेटी की खैर खैरियत जानने के ख्वाहिशमंद हैं। खुद आने की तबीयत ने इजाज़त नहीं दी, इसलिए उन्होंने मुझे भेजा।
شاہی بازار میں گھڑیوں کی دکان والے ایک انکل نے مجھے اس ایڈریس پر بھیج دیا۔ ہمدان نے مختصر لفظوں میں سب کچھ کہہ سنایا۔ نانی جان، یہ تو واقعی میرے بابا کی تصویریں ہیں۔ تابین البم کے ورق الٹتے ہوئے حیران ہوتے ہوئے بولی۔ اس نے باپ کی فقط دلہا بنی تصویریں دیکھی تھیں۔ وہ البم بھی نانا نانی نے صرف تابین کی خاطر سنبھال کر رکھا تھا۔ باپ کے ہنستے مسکراتے کھلنڈرے سے روپ والی یہ تصویریں تابین کے لیے کسی انمول خزانے سے کم نہ تھیں۔ وہ بہت اشتیاق سے تصویریں دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں چھپی حیرت اور چہرے کے خوشی بھرے تاثرات ہمدان کو بہت بھلے لگے تھے۔ مجھے تمہارے والد کا نام یاد نہیں آ رہا، لیکن سجیلا کے منہ سے ان کا ذکر سنا ہوا تھا۔ حسن کے جنازے پر بھی اس کے ایک دوست کا بہت برا حال تھا۔ وہ یقیناً تمہارے والد تھے۔ بعد میں تابین کے نانا کو بھی وہ ایک عرصے تک ٹیلی فون کر کے سجیلا اور تابین کی خیریت لیتے رہے تھے۔ نانی نے اگر اس پر پل بھر میں اعتبار کر لیا تھا تو اس کی یہ وجہ نہیں تھی کہ وہ شکل سے ہی بہت سچا اور کھرا لگ رہا تھا، بلکہ نانی کی یادداشت اس بڑھاپے میں بھی غضب کی تھی۔ مرحوم داماد کے گہرے دوست کو وہ پہلے سے ہی جانتی تھی۔ ابرار احمد نام ہے میرے ابو جی کا، ہمدان نے بتایا۔ انہوں نے سن کر اسبات میں سر ہلا دیا۔ تابین بیٹا، مہمان کی خاطر کا بندوبست کرو، بچہ بہت دور سے آیا ہے۔ نانی نے نواسی کو مخاطب کیا، اور بچہ اگرچہ فضائی راستے سے آیا تھا، لیکن اس نے یہ بتانے کی ضرورت محسوس نہ کی، بلکہ چہرے پر جی بھر کر تھکاوٹ طاری کی۔ تھک تو واقعی گیا ہوں، فریش ہونا چاہتا ہوں نانی جان۔ اس نے فوراً اپنائیت بھرے انداز میں انہیں نانی کہہ کر مخاطب کیا۔ تم نہا دھو لو، تابین کھانا بنا لیتی ہے۔ نانی واقعی خاصی شفیق تھیں۔ کھانے کے بعد نانی کی زبانی اسے تابین کے حالات زندگی سے آگاہی ہوئی تھی۔ 9 برس پہلے سجیلا کا انتقال ہوا تھا۔ رجب علی بھلا مانس شخص تھا۔ میں یہ تو نہیں کہوں گی کہ اس نے تابین کو کبھی باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دی، لیکن اس نے سوتیلا پن بھی نہ دکھایا۔ لیکن سجیلا کے انتقال کے بعد تابین کے وہاں رہنے کی کوئی صورت نہ بنتی تھی۔ وہ اپنی دونوں بیٹیوں کو جلد از جلد بیاہنا چاہتا تھا۔ تابین سے 8-7 سال بڑی تھیں دونوں بچیاں۔ ان کے رشتے دودھیال میں طے تھے۔ تابین کو اس نے واپس پاکستان بھیج دیا۔ میرے منع کرنے کے باوجود تابین کا خرچہ وہی بھیجتا تھا۔ پھر مرنے سے پہلے اس نے تابین کی شادی کے لیے رقم بھی اس کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دی۔ میری سجیلا خوش قسمت تھی، اسے زندگی میں 2 مردوں کا ساتھ ملا۔ حسن سے اس کی رفاقت مختصر رہی، لیکن وہ آخری سانس تک اسے یاد کرتی تھی۔ لیکن اس کی زندگی میں آنے والا دوسرا مرد بھی بہت خوبیوں والا تھا۔ اس نے سجیلا کا ہر ممکن خیال رکھا، اس کی بیماری پر پیسہ پانی کی طرح بہایا، لیکن اللہ کو میری بچی کی زندگی ہی منظور نہ تھی۔ 2 برس قبل رجب کا بھی انتقال ہو گیا ہے۔ ویسے بھی وہ عمر میں سجیلا سے کافی بڑا تھا۔ اسے گردوں کا مرض ہو گیا تھا۔ اپنی دونوں بچیوں کے فرض سے سبکدوش ہو کر اس نے مطمئن ہو کر اس دنیا سے منہ موڑ لیا۔ نانی کے بتانے پر ہمدان نے دل میں سوچا تھا کہ وہ گھر جا کر ابرار احمد کو تسلی دے گا۔ سجیلا آنٹی اور تابین نے حسن انکل کے بعد بھی ایک اچھی زندگی گزاری تھی۔ اب رجب مرحوم کے جمع کروائے گئے پیسوں سے ہی ہماری گزر اوقات ہوتی ہے۔ شادی تو وقت آنے پر ہو ہی جائے گی۔ اللہ کا کرم ہے کہ فی الحال کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑ رہا۔ بینک میں پیسے ڈلوا رکھے ہیں۔ پھر ہم نانی نواسی کے خرچے ہی کتنے ہیں۔ مکان کا کرایہ ان پیسوں سے دیتی ہوں، باقی تابین ٹیوشن وغیرہ پڑھاتی ہے۔ اللہ کا شکر ہے گزر بسر اچھی ہو رہی ہے۔ ہمدان نے جب ذریعہ آمدنی کے بارے میں جاننا چاہا تھا تو نانی نے بہت تسلی بخش جواب دیا تھا۔ بس اب تو اللہ سے یہی دعا ہے کہ میری تابین میری زندگی میں ہی اپنے گھر کی ہو جائے۔ 2-4 رشتے زیر غور ہیں، انشاءاللہ جلد ہی اس کے فرض سے بھی نمٹ جاؤں گی۔ ہمدان ہر لحاظ سے مطمئن ہو گیا تھا۔ یہی تسلی بخش رپورٹ اس نے گھر جا کر باپ کو دینی تھی۔ اس نے تابین کی ابرار احمد سے فون پر بات کروائی تھی۔ ابرار احمد اس سے بات کر کے جذباتی ہو گئے تھے۔ زندگی میں کبھی بھی کوئی بھی مسئلہ ہو تو خود کو اکیلا مت سمجھنا میری بچی۔ میرا تم سے کوئی خونی رشتہ نہیں، لیکن تم مجھے اپنا سگا چچا ہی سمجھ سکتی ہو۔ تمہارا باپ بالکل میرے بھائیوں جیسا تھا۔ ابرار تابین کو محبت بھرے انداز میں مخاطب کر رہے تھے۔ تابین جواب میں بس جی جی ہی بولے جا رہی تھی۔ ابرار کے بعد نائلہ نے بھی اس سے محبت بھرے انداز میں کافی دیر بات کی تھی۔ ہمدان کا مشن مکمل ہو گیا تھا۔ اس نے باپ سے کی گئی کمٹمنٹ کو بخوبی نبھا دیا تھا۔ اب یہاں مزید رکنے کا کوئی جواز نہ تھا۔ نانی سے الوداعی کلمات کہہ کر
وہ ڈھیروں دعائیں لینے کے بعد اس نے واپسی کی راہ لی تھی۔ تابین اسے چھوڑنے گیٹ تک آئی تھی۔ ہمدان نے ابرار احمد والی بات خود بھی دہرا دی۔ کبھی بھی زندگی کے کسی مرحلے پر ہم لوگوں کی ضرورت پڑے تو بلا جھجک رابطہ کر لینا تابین۔ اتنے برسوں میں تم سے رابطہ پہلی بار ہوا ہے، ورنہ تم میرے ابو جی کی دعاؤں میں ہمیشہ شامل رہی ہو۔ ہمدان کے کہنے پر تابین کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ ابرار انکل اور آنٹی کو میرا سلام دیجیے گا، تابین نے کہا، اور پھر جیسے کچھ مزید کہتے ہوئے رک گئی۔ ہاں بولو، کچھ اور کہنا ہے؟ ہمدان نے اسے دوستانہ انداز میں مخاطب کیا۔ کیا آپ لوگوں کے پاس میرے بابا کی مزید تصویریں ہیں؟ اس نے بہت معصومیت بھرے انداز میں پوچھا تھا۔ یقیناً ہوں گی، میں تمہیں بھجوا دوں گا، ہمدان نے نرم لہجے میں کہا۔